نيوارن پیدا کر آکر چاہے تتی مٹی دکھڑ دی بیٹھ سیدہ ہاتھ دیوار پہ رکھا ہے پہلا پہلا میں کار کیا دے مڈی دیئے تکھے دی نکا سیدہ دے مڈی دیئے کھیڑن دی بجائے قرآن پڑھا سیدہ دے مڈی دیئے پردے تو بغیر بہر نہ گئی کار قدی بابا میں کو پردے جو دے سیدہ رہ تیاد دادی ہے تری دادی دکھیا اچانک مون دڑی تیت خون پیا وانے مٹی چھوٹ گئی ہے چھوٹے چھوٹے آتمان کیا دیا قیمہ رہی بستر بنا دے چار سالان دی بچی سانے ترین سالان دی کتا چار سنا دی قاسم کوئی پتہ ہی نہیں چار سنگ دی ود کیوں آکس چاہا مر لی آئی میڈا خون نہ دیکھ اے بستر پہ چین دی آئی قاسم دے ہاتھ چھوٹے ہتھوں بستر زمین پہ سڑ کے بابا بابا کر کے دوڑی آ دیا بابا تو بہ گئے میں کہے کو صدا ادیا بابا میں نے ڈر کے کتھانا سیادہ رکھا ایک انہ صدا میں نے سینے تسام ہتھ کھولیں ہتھ کھولیں آدھیے بابا تیرا سینہ تیرا میں میرا ناویک بدانے قاسم دے موت نکلائے مریا پھینہ جو پہ نہیں آدھیے نام گا سنگری وائرہ کرے سا مسلمانا گھما شما پھلے سی سیادہ دے قیم سی آدھیے بابا چوتھی رات میں کنو لینے میں سمنیا میں کو آدھیے ابو بصیر کو پتہ لگائے ایک کفن کھین کے ولائے جائی جاہد نے ولائے تن دروازہ پان تکل باپ کر کیا دے دروازہ کھول انہاں دے گھر مداموں میں دروازے کھولوئے میں آدھیے کونے ابو بصیر آدھے میں وارس پیون دے دیکھ آدھیے بابا خبردار پردے دا کے آمین دے وارس آئے بیٹھے آدھے کونے پیون دے دیکھ آدھیے میری ہاتھ رکھ پاسے دے پر دیئے معلوم تینے دکھیا تاجاد ہی کمیزہ پڑی سی اوکھا سوکھا پردان دیاں بابا
ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਸੁਣੀ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਤਸਬੀਹ ਨਹੀਂ ਪੜ ਸਕਦੀ ਉਹ ਕਿੱਥਾਂ ਹਿੱਲੇ ਵਾਂਗ ਰੋਂਦੀ ਉਹ ਸਾਦਾਤ ਮੂਮਿਨੀਨ ਦੀਆਂ ਪਿਓ ਦੇ ਮਈਤ ਕੋਲ ਬਹਿ ਕੇ ਰੋਣੀਆਂ ਤੂ ਪੁੱਤਰ ਨਬੀ ਹੈ ਨੀ ਇਬਰਾਹੀਮ ਦੇ ਦੁਆ ਬਖਸ਼ ਮਰਦੇ ਮੈਂ ਕੋਈ ਹਿੱਕ ਧੀ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਮਈਤ ਤੇ ਰੋਵੇ ਮਈਤ ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਰੋਣੀਆਂ تو میں نے دیکھ ایک باری ہے امام سند اداکر کو میرے لوں میں نفرت دی امام سند اداکر سمجھ کے دیکھ کہ میت کو لباوے ہاتھ اپنے وہ ڈسدا نہ قد چھوٹا چار پائی بلند ہی اے بابے دی میت کھڑی رہی ہے کرے سے ماتم دینال بول بابا منتا نانا پیو نال گل کران دو